السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، رضوی اسماعیلی نیٹورک کو سبسکرائب کریں نعت و تقریر اور منقبت سننے کے لیے، اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ پچینو کو گندو کو گاتے نہیں بلی گری کو کچھ سے مدھو کو نہیں بلی لگتے نہیں بلی بگتے نہیں بلی قیامت کے دن بچی مگے نہیں بلی کی موری کی کشتی لگا بھی نہ ہو پرم مجھے رکھے نہیں لگے نہیں بلی ہم مگر کو بھی سمجھے نہیں بلی تمہیں پتہ سے پچھ پچھا نہیں بلی نہیں بلی مکی رکھے جل کا نہیں بلی آجی کب آجی پلہ نہیں بلی سمانے میں آجی کب آجی نہیں بلی جب سچا جو بھی آجا ہے آنے بلی پورا جو بھی نہیں بلی پچھا نہیں بلی سمجھے سے پاتے رہے آپ لوگ بھی پڑھیں گے ان شاء اللہ ذرا مل کر پڑھو نا جا
میرا محبت کے ساتھ ہاتھ اٹھا کر بول دیا کلام کی فرمائش ایک ایک پڑھی میں انشاءاللہ اس کے بعد میری حاضری مکمل آپ مل کر پڑھیں کہ زمانے اگر سبحان اللہ سبحان اللہ